वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 16 अक्टूबर 2025 बरोज़ जुमेरात कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। अगर आप जायदाद की खरीदो फरोख्त का मंसूबा बना रहे हैं तो आज अहम बातचीत हो सकती है। जज्बातियत की बजाय अमली सोच पर गौर करना सूदमंद साबित होगा। कहीं फंसी हुई रकम आज वापस मिल सकती है। दूसरों से मुतासिर होने की बजाय अपनी अकल का इस्तेमाल करें। दलाइल और तनाज़ात पैदा हो सकते हैं जो अदालती कार्रवाई का बाइस भी बन सकते हैं। अपने ज़ाती कामों में ख़ुद को मसरूफ़ रखना बेहतर है। कारोबार से मुतल्लिक मामूली गलतियां मुमकिन होंगी लेकिन इनसे सीख कर आगे बढ़ें। ज़्यादातर काम बग़ैर किसी रुकावट के मुकम्मल होंगे। मुलाजमत करने वाले अफराद को इख्तियारात के साथ इजाफी काम का बोझ भी मिलेगा। मियाँ बीवी के दरमियान खुशी और सुकून का माहौल रहेगा। गैर इज़्दवाजी ताल्लुकात से दूर रहें वरना ये घर पर मनफी असर डाल सकते हैं। मौजूदा माहौल और आलूदगी से ख़ुद को बचाएं। योगा और मुराकबा इसके लिए मुनासिब हल हैं। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप उसूली तौर पर अपनी ख्वाहिशात का इजहार कर सकते हैं। आज आप अपने दोस्त के साथ अहदाफ और ओहदों के बारे में अहम बातचीत करेंगे। ये गुफ्तगू आप और आपके दरमियान एक मज़बूत रिश्ता कायम कर सकती है। ये आपके ताल्लुकात को मज़बूत बनाने के लिए बेहतरीन वक्त है। टॉरस बुर्ज सौर। ख़ानदानी और ज़ाती सरगर्मियों के दरमियान बेहतरीन तालमेल रहेगा। आपका समाजी हल्का बढ़ेगा और आप बाअसर लोगों से जुड़ेंगे। आज आप जज्बाती तौर पर बाइख्तियार महसूस करेंगे। जायदाद से मुतल्लिक कोई भी मसला हल हो सकता है। ज़ाती कामों के साथ समाजी सरगर्मियों पर भी तवज्जो देना ज़रूरी है। जहन में रखें कि किसी से मुतासिर होना नुकसान का बाइस बन सकता है। माली लेन देन करते वक्त एहतियात बरतें। कारोबार में दिन का ज़्यादातर वक्त बैरूनी सरगर्मियों में गुजरेगा। मार्केटिंग से मुतल्लिका कामों से निमटने के लिए आज का दिन अच्छा है। कुछ ठोस फैसले भी कामयाब होंगे। आज आपकी मुलाजमत की सूरत हाल मजबूत रहेगी। आपको आला अफसरान से ताउन भी हासिल होगा। इज़्दवाजी या रोमानवी ताल्लुकात में किसी वजह से तनाज़ात पैदा हो सकते हैं। एक दूसरे पर एतमाद बरकरार रखना ज़रूरी है। खाने की ख़राब आदत पेट की खराबी का बाइस बनेगी। मुनज़्ज़म रोज़मर्रा के मामूलात को बरकरार रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज रोमानवी शराकतदारी को फ़रोग़ देने के लिए आप जो भी कदम उठाते हैं इसके मस्बर नताइज बरामद होंगे। अपने दोस्त के साथ ताउन और अफ़ाम तफ़हीम से पेश आएँ। इससे आपका रिश्ता मजबूत होगा। आगे बढ़ें और अपनी मोहब्बत को नई बुलंदियों तक ले जाएं। ये आपके लिए ख़ास वक्त है। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज कोई काम हस्बे मंशा मुकम्मल हो जाएगा। अपने सियासी और समाजी राब्तों को मजबूत करें। ये आपको किसी ख़ास काम को पूरा करने में मदद कर सकते हैं। नौजवान अपने मंसूबों में नुमाया कामयाबी देखेंगे। इस वक्त सफ़र करने से मसाइल पैदा हो सकते हैं इसलिए इसे मुलतवी करना ही बेहतर है। अगर आबाई मामलात से मुतल्लिक कोई तनाज़ा जारी है तो आज इसके बढ़ने का इम्कान है। अपने रवैये में तहम्मुल और नरमी को बरकरार रखें। गुस्सा मामलात को ख़राब कर सकता है। रियल एस्टेट से वाबस्ता अफराद आज मुनाफा बख्श सौदा कर सकते हैं। कारोबार में बहुत ज़्यादा भाग दौड़ और बहुत ज़्यादा मेहनत शामिल होगी। शराकतदारी के कारोबार में कागजी कार्रवाई करते वक्त इंतहाई मोहतात रहें। ख़ानदान के अफराद के दरमियान हम आहंगी पैदा होगी। पुराने दोस्त के साथ अचानक दोबारा मिलना खुशगवार यादें वापस लाएगा। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। सेहत बख्श देसी ग़िज़ा खाएँ। आपको सीने से मुतल्लिक कुछ तकलीफ़ हो सकती है। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी ज़ाती ज़िंदगी में कुछ सोचे समझे
اور عملی لمحات پیدا ہوں گے۔ چھوٹے بچوں پر توجہ دینے سے آپ ایک دوسرے کے لیے زیادہ حساس اور سمجھدار بن جائیں گے۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں ایک نئی شروعات ہے۔ یہ اپنے پیارے کے ساتھ وقت گزارنے کا وقت ہے، جہاں آپ اپنے تجربات اور کچھ چیزیں شیئر کر سکتے ہیں جو آپ میں مشترکہ ہیں۔ کینسر، برج سرطان۔ آج آپ کو تجربہ کار لوگوں سے مختلف قسم کی معلومات حاصل ہوں گی جو آپ کے مستقبل کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ کچھ عرصے سے جاری خاندانی معاملات کو حل کرنے کے لیے آج موزوں وقت ہے۔ آپ فون اور میڈیا کے ذریعے کچھ حاصل کریں گے۔ اس وقت اپنی مستقبل کی سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ دوپہر کے بعد حالات کچھ ناسازگار ہو سکتے ہیں۔ غیر ضروری طور پر دوسروں کے مسائل میں نہ الجھیں اور نہ ہی مداخلت کریں۔ کوئی بھی ادائیگی یا لین دین کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ اس وقت کاروبار میں توسیع کے امید افزا مواقع پیدا ہو رہے ہیں، اس لیے اپنا وقت اپنے کام کے لیے وقف کریں۔ زیادہ سوچنا آپ کی کامیابیوں کو کھونے کا باعث بن سکتا ہے۔ سرکاری ملازمت کے دوران عوام کے ساتھ جھگڑا کرنا اچھا نہیں ہے۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ رومانوی رشتے میں شادی کے لیے خاندان کی منظوری حاصل کرنے کے لیے آج موزوں وقت ہے۔ آج آپ کی اپنی لاپرواہی صحت کے مسائل کا سبب بن سکتی ہے۔ ورزش، یوگا وغیرہ کے لیے کچھ وقت مختص کرنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج جب آپ اپنے دوست سے بات کرتے ہیں تو واضح اور مختصر ہونے کا خاص خیال رکھیں۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ اپنی حمایت کا اشتراک کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کا دوست آپ کی حساسیت، آپ کے خدشات کا اظہار کرنے کی آپ کی رضامندی اور ان کو سننے کے لیے وقت نکالنے کی آپ کی خواہش کی تعریف کرے گا۔ لیو، برج اسد۔ آج سازگار حالات برقرار ہیں۔ طلباء اور نوجوان اپنی محنت اور قابلیت سے کسی بھی مشکل کام کو پایۂ تکمیل تک پہنچا سکیں گے۔ قریبی دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ اچھا وقت گزرے گا۔ پڑوسیوں یا کرایہ داروں کے ساتھ کسی بھی تنازع کو پرامن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں۔ غصہ صورتحال کو مزید بڑھا سکتا ہے۔ خاندان کے تجربہ کار افراد کے مشورے پر عمل کرنے سے آپ اہم مسائل سے بچ سکتے ہیں۔ کاروبار خاص طور پر منافع بخش نہیں ہے، لیکن آپ نے حال ہی میں جو تبدیلیاں کی ہیں ان کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ ملازمت کرنے والے افراد اپنے باس اور اعلیٰ افسران کے تعاون سے منصوبوں میں کامیابی حاصل کریں گے۔ آج آپ کی شریک حیات اور اہل خانہ پوری طرح معاون ثابت ہوں گے۔ گھر امن و سکون سے بھر جائے گا۔ رشتوں میں ایک دوسرے کے جذبات کو سمجھنا بھی بہت ضروری ہے۔ صحت سے متعلق کسی بھی مسئلے کو نظر انداز نہ کریں، مناسب علاج تلاش کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج ایک مؤثر اور سوچ سمجھ کر پلیٹ فارم کے ذریعے اپنے پیارے سے بات چیت کرنے کا وقت ہے۔ آپ کے خیالات عملی ہوں گے، تبدیلی کو مضبوط بنانے میں مدد کریں گے۔ اس دوران اپنے دوست کے ساتھ کچھ جوش پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ یہ نہ صرف آپ کا رشتہ مضبوط کرے گا بلکہ آپ دونوں کے لیے ایک خوشگوار تجربہ بھی ہوگا۔ ورگو، برج سملہ۔ آج آپ کی مثبت سوچ اور منصوبہ بندی آپ کو اور آپ کے خاندان کو ایک نئی سمت دے گی۔ اگر آپ اپنے گھر یا کاروبار میں کسی تبدیلی کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو بہترین نتائج کے لیے واستو رہنما اصولوں پر عمل کرنا یقینی بنائیں۔ اچانک اخراجات اٹھیں گے جو آپ کے بجٹ کو پریشان کر دیں گے۔ قریبی رشتہ داروں کی آمد بھی آپ کے کام میں خلل ڈالے گی۔ اپنے بچوں کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں، انہیں اس وقت مناسب رہنمائی کی ضرورت ہے۔ کاروباری انتظامات مناسب رہیں گے، لیکن باہر کے لوگوں کی مداخلت کاموں کی تکمیل میں رکاوٹ کا باعث بن سکتی ہے۔ اس دوران دباؤ ڈالنے کی بجائے صبر کرنا بہتر ہے۔ نوجوانوں اور طلباء کو اس مسابقتی ماحول میں مزید محنت کرنے کی ضرورت ہوگی۔ میاں بیوی کے درمیان میٹھا اور کھٹا مذاق ہوگا۔ رشتوں میں بھی ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کریں۔ آج زیادہ جذباتی ہونا اچھا نہیں ہے۔ زیادہ سوچنا اور تناؤ سر درد اور پیٹ کے مسائل کو بڑھا سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने दोस्त से अपनी मोहब्बत का इजहार करने के लिए एक मुनज़्ज़म और रवायती तरीका इख्तियार करेंगे। आपके प्यारे की छोटी छोटी चीज़ों पर तवज्जो देना ज़रूरी है। इस तरह के छोटे इशारे आपके ताल्लुकात को मज़बूत बनाते हैं। याद रखें कि मोहब्बत सिर्फ बड़ी चीज़ों में नहीं होती बल्कि छोटी छोटी चीज़ों में भी पाई जाती है। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आज वक़ार और एहतराम में इजाफ़े का वक्त है। आप अपने इर्द गिर्द मस्बत लोगों के साथ बातचीत करके हल्का महसूस करेंगे। आपका वक्त बहुत अच्छा गुजरेगा। आप अपने रोज़मर्रा के कामों समेत दीगर काम आसानी के साथ मुकम्मल कर सकेंगे। आपका गुस्सा और जल्दबाज़ी आपके लिए मसाइल पैदा कर सकती है, मनफी माहौल पैदा कर सकता है। अपने रवैये में तहम्मुल रखें ताकि घर का माहौल ख़राब ना हो। अपने बच्चों के साथ कुछ वक्त गुजारने से इनके हौसले बुलंद होंगे। अगर आप कारोबारी शराकत-दारी की मनसूबाबंदी कर रहे हैं तो इस पर संजीदगी से गौर करें। ये शराकत-दारी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। अपने साथियों के साथ खुशगवार ताल्लुकात को बरकरार रखें। आज आप दफ्तर में अपना गलबा और हैसियत बरकरार रखेंगे। मियाँ बीवी के ताल्लुकात खुशगवार रहेंगे। आपको अपने प्यारे साथी से मिलने का मौका मिलेगा। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी लेकिन बदलते मौसम की वजह से गफलत से गुरेज करें। बाकायदा चेकअप का शेड्यूल बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्राज के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। लिब्राज, अगर आप रिश्ते में हैं तो अपने साथी के साथ किसी भी ज़ेरे इल्तवा मसाइल को हल करने की कोशिश करें। ये आप दोनों के दरमियान मुफाहमत को मज़ीद गहरा करेगा। और अगर आप सिंगल हैं तो आज आपको किसी दिलचस्प शख्स से मिलने का मौका मिल सकता है। मोहब्बत का मुशाहदा करें और अपने दोस्त के साथ वक्त गुजारने की हर मुमकिन कोशिश करें। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरम। आज फ़ायदेमंद सियारों की पोजीशन इस वक्त अपनी जगह पर है। माली मनसूबा बंदी पर तवज्जो दें। करीबी रिश्तेदारों के साथ ख़ानदानी इज्तमात मुमकिन होंगे। तवील अरसे के बाद सबसे मिलने से आपको सुकून और खुशी महसूस होगी। कोई नया फ़ैसला करने के लिए वक्त साजगार नहीं है। आज पॉलिसीज़ या जायदाद से मुतल्लिक किसी भी सरमायाकारी की सरगर्मियाँ मुलतवी करना बेहतर होगा। फौरी कामयाबी के हसूल के लिए गैर कानूनी सरगर्मियों की तरफ तवज्जो होने की बजाय अपने मुस्तकबिल पर तवज्जो मरकूज़ रखें। कारोबार में कुछ मंदी का सामना हो सकता है लेकिन थोक कारोबार मुनाफा पैदा करेगा। अपने सरकारी मामलात किसी के साथ शेयर ना करें। नौजवानों को इनकी तालीम के मुताबिक अच्छी मुलाजमत मिलने का इम्कान है। मुलाजमत करने वालों के लिए ट्रांसफ़र के इम्कानात हैं। ख़ानदानी हम आहंगी घर में अच्छी तरतीब बरकरार रखेगी। बदलता हुआ माहौल आपकी सेहत को भी मुतासिर करेगा, इसलिए इंतहाई एहतियात करना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज ताल्लुकात में जज्बाती कुर्बत को फ़रोग़ देने के लिए बातचीत बहुत ज़रूरी है। आज अपने साथी के साथ खुलकर बात करना और किसी भी मसले या तनाव को हल करना ज़रूरी है। और अगर आप सिंगल हैं तो आप किसी ऐसे शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं जो गहरा और पुरअसरार है। सेजिटेरियस, बुर्ज रोज़मर्रा की सरगर्मियाँ मुनज़्ज़म होंगी। आपकी आमदनी में भी बेहतरी आएगी। सुकून हासिल करने के लिए अपने लिए कुछ वक्त गुजारें। खुद शनासी आपको बहुत से मसाइल हल करने और ज़हनी सुकून लाने में मदद देगी। ऑनलाइन ख़रीदारी करते वक्त बहुत मोहतात रहें क्योंकि आपको धोखा दिया जा सकता है। इस दौरान ज़रूरत से ज़्यादा अखराजात भी परेशानी का बाइस होंगे। तलबा को किसी प्रोजेक्ट में नाकामी की वजह से मायूसी और तनाव का सामना करना पड़ेगा। काम के तमाम कामों को खुद तरतीब देने की कोशिश करें लेकिन इस बात को जहन में रखें कि कोई और आपके काम का क्रेडिट लेके जा सकता है। कोई भी ज़ेरे इल्तवा सरकारी काम आज हल हो जाएगा। ज़्यादा काम करने वाले पेशावर अफराद तनाव महसूस करेंगे। घर वालों का ताउन और आपके एतमाद और ख़ुद एतमादी को बरकरार रखेगा। मोहब्बत करने वालों से मिलने का मौका मिलेगा। इस वक्त इन्फेक्शन लगने का ख़तरा है। ख़वातीन को अपनी सेहत पर ज़्यादा तवज्जो देना होगी। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी जबकि लकी नंबर 6 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ پہلے سے ہی کسی خاص رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ ایسا کریں جس سے آپ دونوں کو خوشی ملے، جیسے کوئی نئی سرگرمی یا کوئی دلچسپ سفر۔ اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ آج کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جو زندگی کے بارے میں پرجوش ہے اور ایڈونچر سے محبت کرتا ہے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج سیاروں کی پوزیشنیں سازگار ہیں، آپ کو زبردست خود اعتمادی محسوس ہوگی۔ آپ کے بچوں کی طرف سے تسلی بخش خبریں ملنے سے گھر میں خوشی کا ماحول پیدا ہوگا۔ دینی معاملات میں خیرات بھی فائدہ دے گی۔ حالات کو قریب سے مانیٹر کرنا جاری رکھیں۔ ذاتی معاملات کو باہر کے لوگوں سے شیئر کرنے سے گریز کریں۔ ہوشیار رہیں کہ کسی نامعلوم شخص سے آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ طلباء اور نوجوان بھی اس وقت اپنے کام سے لاپرواہی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ کوئی بھی رکا ہوا کاروباری کام دوبارہ شروع کرنے سے آپ کی آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ شراکت داری کے لیے فائدہ مند حالات تیار ہو رہے ہیں۔ آج آپ کے ساتھی کا مشورہ کسی بھی کوشش میں فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اپنے سامان کے معیار پر زیادہ توجہ دیں۔ گھریلو انتظامات کو لے کر میاں بیوی کے درمیان کچھ اختلاف ہو سکتا ہے۔ تفریح اور خریداری میں وقت گزارنا آپ کے تعلقات میں مزید مٹھاس لائے گا۔ اگر آپ کو بلڈ پریشر یا ذیابیطس جیسے مسائل ہیں تو لاپرواہی سے گریز کریں اور مناسب علاج کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں اہم بات چیت کرنے کے لیے متاثر محسوس کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے تعلقات میں استحکام اور عزم کے بارے میں سوچنے کا وقت ہے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو پختگی اور استحکام کا مجسمہ ہو۔ ایکویریس، برج دل۔ آج آپ کے مصروف شیڈول کے باوجود اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کے ساتھ رابطے میں رہیں۔ تجربہ کار افراد کے تجربات آپ کو زندگی سے متعلق بہت سے مسائل کے بارے میں مناسب رہنمائی فراہم کر سکتے ہیں۔ میٹھے تعلقات آپ کو سکون فراہم کریں گے۔ تعلقات میں غلط فہمیوں سے بچیں کیونکہ وہ آپ کی کارکردگی کو متاثر کر سکتے ہیں۔ یہ کوئی سرمایہ کاری کرنے کا وقت اچھا نہیں ہے۔ منفی حالات میں گھبرانے کی بجائے حل تلاش کرنے سے مسائل کو جلد حل کرنے میں مدد ملے گی۔ آج آپ کی موجودگی اور کارکردگی کاروباری کاموں کو بہتر بنائے گی۔ آپ کو اپنے ملازمین اور ساتھیوں سے مناسب مدد ملتی رہے گی۔ حکومت سے متعلقہ کاروبار میں کچھ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ ملازمت کرنے والوں کو کام کا بوجھ ملے گا جو ان کی پسند کے ہوں گے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے زیادہ حساس رہیں گے۔ آج معمولی موسمی تکلیف برقرار رہے گی لیکن تھوڑی سی احتیاط آپ کو صحت مند رکھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ کریم جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ نیا تجربہ کرنا چاہتے ہیں تو مشترکہ سرگرمیوں میں مشغول ہو جائیں جو آپ کی ذہنی نشوونما کو فروغ دیں گی۔ آپ کی گفتگو آپ کے رشتے میں ایک خاص چنگاڑی لائے گی۔ آپ دونوں میں تازگی آئے گی۔ آپ کی منفرد سوچ اور تخلیقی صلاحیتیں ایک روحانی تعلق پیدا کر سکتی ہیں۔ پائسیز، برج حوت۔ آج کا دن مختلف سرگرمیوں کے ساتھ مصروف گزرے گا۔ کسی خیر خواہ کے ساتھ اہم فون پر بات چیت سود مند ثابت ہوگی۔ آپ کا اعتماد اور وافر توانائی آپ کو اپنے کاموں کو مؤثر طریقے سے مکمل کرنے کے قابل بنائے گی۔ فضول سرگرمیوں یا سستی پر اپنا وقت ضائع نہ کریں۔ اپنی صلاحیتوں اور کارکردگی پر بھروسہ رکھیں۔ اگر آپ قرض لینے کا سوچ رہے ہیں تو اس کے بارے میں غور سے سوچیں۔ کوئی بھی رکا ہوا کاروباری کام آج دوبارہ شروع ہوگا اور اس کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ قریبی کاروباری اداروں کے ساتھ جاری مقابلے میں فتح یقینی ہے، اس لیے مستعد رہیں۔ سرکاری ملازمت کرنے والوں کو اپنے عوامی امیج کا خیال رکھنا چاہیے۔ خاندان کے افراد کے ساتھ خوشگوار وقت گزاریں۔ تفریح اور خریداری سے لطف اندوز ہوں۔ آپ کو اپنے پیارے ساتھی سے ملنے کا موقع ملے گا۔ آج آپ کی صحت ٹھیک رہے گی، بس ضروریات سے زیادہ تناؤ سے بچیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو روحانی یا فنکارانہ ہو۔ یہ دن خاص اور اہم رشتوں کی تشکیل کے لیے بہت اچھا ہے۔
اپنے دل کی بات سنیں اور اپنے ذہن کو نئے رشتوں کے امکانات کے لیے کھولیں۔